अमरीकी मीडिया का इसराइली हुकाम के हवाले से दावा। हमलों में आपको बताएं कि ईरान के 40 से ज़ायद आला शख्सियात ऐसे हैं जो कि मारे गए हैं। अमरीकी मीडिया ऐसा रिपोर्ट कर रहा है। हमले के वक्त कंपाउंड में ईरान की आला क़यादत जमा थी। ऐसे मकामात को भी निशाना बनाया गया जहां ईरानी फौज के आला ओहदेदार मौजूद थे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जदीद जंगी तारीख में ये हुकूमती क़यादत के खात्मे की सबसे बड़ी कार्रवाई थी। इसराइली इंटेलिजेंस ईरानी सिक्योरिटी निज़ाम में घुसने में कामयाब रही। इसराइली इंटेलिजेंस की वजह से ही ये हमले मुमकिन हुए। अमरीकी मीडिया ने यह भी रिपोर्ट किया है कि मौके की तलाश में हमलों का वक्त आगे बढ़ाया गया। हैरत का अंसर बरकरार रखने के लिए दिन के वक्त हमला किया गया। बिल्कुल, अमरीकी मीडिया का इसराइली हुकाम के हवाले से ये दावा है। हमलों में ईरान की 40 से ज़ायद आला शख्सियात मारी गई हैं। अमरीकी मीडिया बताता है कि हमले के वक्त कंपाउंड में ईरान की आला क़यादत जमा थी। ऐसे मकामात को भी निशाना बनाया गया जहाँ ईरानी फौज के आला ओहदेदार मौजूद थे। जदीद जंगी तारीख में यह हुकूमती क़यादत के खात्मे की सबसे बड़ी कार्रवाई थी। ईरानी नेवी ने आबना हुर्मस को बंद करने का ऐलान कर दिया। ब्लूमबर्ग की जानिब से बताया गया है कि आबना हुर्मस पर बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त रुक गई है। आबना हुर्मस की जानिब बढ़ने वाले जहाज़ों को वापस मोड़ दिया गया है। बड़ी तादाद में बहरी जहाज़ आबना हुर्मस के करीब रुके हुए हैं। आबना हुर्मस तेल और गैस के बैनुल अक़वामी नक़्ल व हरकत के लिए इंतहाई अहम है। ईरानी नेवी ने आबना हुर्मस को बंद करने का ऐलान किया। ब्लूमबर्ग के मुताबिक आबना हुर्मस पर बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त रुक गई है। आबना हुर्मस की जानिब बढ़ने वाले जहाज़ों को वापस मोड़ दिया गया है। बड़ी तादाद में बहरी जहाज़ आबना हुर्मस के करीब रुके हुए हैं। आबना हुर्मस तेल और गैस की बैनुल अक़वामी नक़्ल व हरकत के लिए इंतहाई अहम है। बिल्कुल, इसी से रेलेवेंट खबर ये भी है कि तेल की कीमतें काबू में रखने के लिए ओपेक प्लस का पैदावार बढ़ाने का फैसला। ओपेक प्लस तेल की पैदावार में रोजाना 1,37,000 बैरल इजाफा करेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर पर हमले में CIA ने इसराइल की मदद की। न्यूयॉर्क टाइम्स का ये दावा सामने आया है। CIA ने अली खामेनेई के इजलास का पता लगाया, फिर इसराइल ने हमला किया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह भी रिपोर्ट किया है कि CIA महीनों से खामेनेई की नकलो हरकत पर नजर रखे हुए थी। CIA को मालूम हुआ हफ्ते की सुबह हम इजलास होने वाला है। न्यूयॉर्क टाइम्स की जानिब से मजीद ये भी लिखा गया है कि मालूमात की बुनियाद पर अमरीका और इसराइल ने हमले के वक्त का तयन किया। ईरानी रहनुमाओं ने खुद को खतरे से बचाने के लिए मुनासिब इकदामात नहीं किए। न्यूयॉर्क टाइम्स का ये भी लिखना है कि इसराइल और अमरीका ने वाज़े इशारे दिए थे कि वो जंग की तैयारी कर रहे हैं। तो आपको अपडेट करें कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह दावा किया है कि ईरानी सुप्रीम लीडर पर हमले में CIA ने इसराइल की मदद की है। CIA ने अली खामेनेई के इजलास का पता लगाया और फिर इसराइल ने हमला किया। CIA महीनों से खामेनेई की नकलो हरकत पर नजर रखे हुए थी। CIA को मालूम हुआ कि हफ्ते की सुबह हम इजलास होने वाला है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह भी दावा किया है कि मालूमात की बुनियाद पर अमरीका और इसराइल ने हमले के वक्त का तयन किया। ईरानी रहनुमाओं ने खुद को खतरे से बचाने के लिए मुनासिब इकदामात नहीं किए। अमेरिका और सिहूनी रजीम ने ईरानियों का दिल जलाया है। अली लारीजानी का कहना है कि हम भी इनका दिल जलाएंगे। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह अली लारीजानी का इंटरव्यू। और अली खामनेई ने मुश्किल वक्त में सादा ज़िंदगी को फ़ौक़ियत दी। इस्तेमाली ताकतों का मकसद दूसरे ममालिक के वसाइल लूटना है। अमेरिका में इक़्तिदार पर बैठा शख्स इसी लूटमार की ज़हनियत की अलामत है। अली लारीजानी की जानिब से मज़ीद कहा गया कि ऐसी शहादतें कौम को और ज़्यादा साबित कदम बना देती हैं। अमेरिका और सिहूनी रजीम ने ईरानियों का दिल जलाया है। अली लारीजानी की जानिब से इंटरव्यू में कहा गया कि हम भी इनका दिल जलाएंगे। और अब आपको बताएं कि ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत पर इराक में भी 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया है। मकामी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है। आयतुल्लाह खामेनेई की शहादत पर नजफ और करबला में योम सोग। इराक के दोनों सूबों में आम तातील का ऐलान कर दिया गया है। बगदाद में मुश्तिल मुजाहिरीन का अमरीकी सिफारत खाने पर धावा। मुजाहिरीन अपने साथ बुलडोज़र लेकर सिफारत खाने को गिराने के लिए पहुंचा। सिक्योरिटी फोर्सेस की मुजाहिरीन पर शेलिंग। हालात कशीदा हो गए हैं। तो आपको अपडेट कर रहे हैं कि ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत पर इराक में भी 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया है। अब आपको बताएं कि कराची में अमरीकी कौंसल खाने के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन
امریکی قونصل خانے کے اندر گھس گئے۔ پولیس کے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش، 7 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ کراچی میں امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ مظاہرین امریکی قونصل خانے کے اندر گھس گئے، پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش، 7 افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ کراچی میں امریکی قونصل خانے کے باہر بھی احتجاج ہوا اور مظاہرین امریکی قونصل خانے کے اندر گھس گئے، اور جس کے بعد پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش کی اور اس میں 7 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ کراچی میں امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج ہوا اور پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش کی، 7 افراد اس میں زخمی ہوئے۔ مظاہرین امریکی قونصل خانے کے اندر گھس گئے تھے۔ بالکل، کراچی سے آپ کو اپڈیٹ کریں جہاں پر امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج اور مظاہرین امریکی قونصل خانے کے اندر گھس گئے تھے۔ پولیس کی مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوششیں اور اسی نتیجے میں غالباً 7 افراد اب تک کی اطلاعات کے مطابق زخمی بھی ہوئے ہیں۔ تو کراچی میں امریکی قونصل خانے کے باہر احتجاج، اسی پر بات کریں گے بیورو چیف کراچی اسلم خان ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ اسلم، بتائیے گا ابھی تازہ ترین سچویشن کیا ہے؟ حالات کو کنٹرول کر لیا گیا ہے؟ مظاہرین کو منتشر کر دیا گیا ہے؟ دیکھیں، آپ سے کچھ میں بات کروں گا منٹ پہلے یہ صورتحال رہی ہے کہ شاہین کمپلیکس سے ایک بڑی ریلی امریکی قونصلیٹ کی طرف گئی ہے جو آئی چندریگا روڈ سے، اور اس کو سینٹرل پولیس آفس سے کچھ فاصلے پر چند گز دور جو اس کو روکا گیا ہے اور شدید شیلنگ کی گئی ہے۔ اس ریلی میں بڑی تعداد میں موٹر سائیکل پر نوجوان بھی سوار تھے اور بسوں میں ہم نے دیکھا کہ کچھ خواتین بھی ہیں اور بچے بھی اس ریلی میں موجود تھے اور وہ جانے کی کوشش کرتے، لیکن ان کو روک کر کے آگے جانے سے روکا جا رہا ہے چونکہ آگے صورتحال زیادہ خراب ہے اور وہاں پر جو امریکی قونصلیٹ کے باہر جو احتجاج اور ہنگامہ آ رہی ہے تو اس میں 7 افراد زخمی بھی ہوئے اور پولیس کی کوشش ہے کہ جو مظاہرین ہیں ان کو منتشر کیا جائے۔ پولیس کی بھاری نفری اگر ہم بات کریں اس وقت آئی چندریگا روڈ پر بھی موجود ہے اور اس کے ساتھ جو ملکہ سڑکیں ہیں وہاں پر موجود ہیں۔ جو مظاہرین ہیں ان کی کوشش ہے کہ وہ قونصلیٹ کی طرف پہنچ سکیں، لیکن جو پولیس ہے اس کی کوشش یہ ہے کہ چونکہ پہلے ہی ایک مظاہرین وہاں پر موجود ہے اور وہاں ایک ہنگامہ آرائی کا سلسلہ جاری ہے تو جو مزید مظاہرین ہیں ان کو وہاں پر پہنچنے سے روکا جائے۔ تو یہ صورتحال میں کہوں گا کہ آئی چندریگا روڈ پر بھی یہ صورتحال ہوئی ہے اور وہاں پر بھی پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں کہ جو امریکی جو قونصلیٹ ہے وہاں پر پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری موجود ہے اور جو مظاہرین ہیں وہ منتشر ہو جاتے ہیں اور پھر دوبارہ آ جاتے ہیں، کیونکہ یہ شیلنگ کی وجہ سے یہاں پر اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بالکل ایک بڑی مشکل ہو رہی ہے، سانس لینے میں بھی دشواری کا سامنا ہے۔ بالکل اسلم صاحب، یہ مناظر تو ہم نے دیکھے تھے کہ جب یہاں پہ حملہ ہوا تو کس طرح سے ڈنڈے مظاہرین نے ہاتھوں میں اٹھائے تھے اور اندر گھسنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اتوار کا دن ہے، ویسے ہی عوام کی ذرا آمد و رفت اتوار کو کم ہوتی ہے یوزلی اس ٹائم پر، تو ابھی جو راستے کھلے ہوئے ہیں ذرا وہ بتائے گا ناظرین کی آسانی کے لیے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے اٹس اے مین روڈ، کراچی کا یہ بڑا مین اور اہم روڈ ہے جو بہت اہم چوراہوں کو آپس میں ملاتا ہے، تو ابھی کیا یہاں پہ صورتحال ہے؟ ویسے اس وقت آئی چندریگا روڈ پر بھی ایک احتجاج ہوا ہے تو یہاں پر بھی ٹریفک کی آمد و رفت جو ہے وہ متاثر ہو گئی۔ اگر ہم امریکی قونصلیٹ کے اطراف کی بات کریں کہ مائی کراچی روڈ جو ہے ظاہر ہے وہاں پر بھی ٹریفک معطل ہے اور اس طرح جو ایم ٹی خان روڈ ہم جسے کہتے ہیں مولوی تمیز الدین روڈ وہ ابھی ٹریفک کے لیے بند ہے۔ اگر ہم پی آئی ڈی سی سے بات کریں ٹاور کی طرف آنے کی تو ظاہر ہے کہ یہ روڈ اس وقت اس طرح نہیں ہے کہ آپ پی آئی ڈی سی سے ٹاور کی طرف آ جائیں، وہاں پر بھی پولیس کی بھاری نفری موجود ہے، کچھ رکاوٹیں چونکہ مظاہرین بھی وہاں پہنچنے کی کوشش کریں تو جو شہری اس طرف اگر آنا چاہ رہے ٹاور کی طرف وہ پی آئی ڈی سی کی طرف نہ آئے۔ اور اس وقت تو آئی چندریگا روڈ پر بھی ایک احتجاج کا معاملہ ہوا ہے، اب سے پہلے یہ نہیں تھا، ابھی میں کہوں گا چند منٹ پہلے یہاں پر ایک احتجاج ہوا اور اس کے بعد پولیس نے ان کو روکنے کی کوشش کی کہ وہ قونصلیٹ کی طرف نہ جا سکے۔ اور رینجرز کی بھاری نفری یہاں پر آئی چندریگا روڈ پر اسٹیٹ بینک اور اسٹاک مارکیٹ اس کے پاس موجود ہے، اور اگر ہم بات کریں کہ جو ٹاور ہے وہاں پر لوگ موجود ہیں۔ ایم اے جناح روڈ پر پولیس کی نفری اب پہنچ گئی ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ مظاہرین جو بڑی تعداد میں اگر وہاں قونصلیٹ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو ان کو روکا جا سکے، کیونکہ پہلے ہی جو مظاہرین موجود ہیں ان کو بھی پولیس کوشش کر رہی ہے کہ وہ قونصلیٹ سے ان کو دور دھکیل کے رکھے، پیچھے رکھے، لیکن جو قریبی گلیاں ہیں ٹھیک ہے، سب نظر رکھیے گا، آپ سے معلومات حاصل کرتے رہیں گے، بھی آپ کا بہت شکریہ۔